بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق، وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها، وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا، وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ناظرين الكرام، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، اور سب سے پہلے انسان آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی تخلیق کے بعد فرشتوں سے یہ کہا کہ تم اس کو سجدہ کرو. فرشتوں نے سجدہ کیا اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے، ابلیس نے تکبر کرتے ہوئے سجدہ نہ کیا اور کہنے لگا خلقتنی من نار وخلقته من طین. آدم علیہ الصلاۃ والسلام، یہ تو مٹی سے بنائے گئے اور مجھے آگ سے پیدا کیا گیا ہے. آدم کو تو نے مٹی سے بنایا اور مجھے آگ سے پیدا کیا، میں اس کو کیسے سجدہ کر سکتا ہوں؟ تو اللہ مالک الملک نے فرمایا قال فاخرج منها فإنك رجیم، تم مرجوم ہو، تم نکل جاؤ. اللہ مالک الملک نے اپنی رحمت سے اس کو دھتکار دیا، اپنی رحمت سے دور کر دیا. آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا تکبر کیا ہے اور اس کی ہولناکیاں کیا ہیں اور اس کے درجات کون سے ہیں اور تکبر کے اسباب کیا ہیں. تکبر جس کا مطلب مغرور ہونا ہے، تکبر جس کا مطلب ہے اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، غرور اور گمنڈ کرنا. تکبر الرجل اپنے آپ کو بلند کرنا، اپنے آپ کو بلند مرتبہ اور بڑا ثابت کرنا. کبر علیہ الامر عربی زبان میں جب استعمال ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کام اس پر دشوار ہو گیا، سخت ہو گیا، بھاری ہو گیا. جو شخص تکبر کو اپنا وطیرہ بنا لیتا ہے، ایمانیات، ایمانی زندگی کے ساتھ چلنا اس کا بڑا دشوار ہے، اس کے لیے اخروی زندگی بڑی ہی دشوار ہو سکتی ہے، بڑی ہی سخت اور بھاری ہو سکتی ہے. غزالی بیان کرتے ہیں استعظام النفس ورؤية قدرها فوق قدر الغير، اپنے نفس کو بڑا ثابت کرنا اور اس کے مقام سے اس کو بلند دکھانا. اور بعض علماء نے تکبر کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا ہے جہل الانسان بنفسه وانزالها فوق منزلها. انسان اپنے آپ سے جہالت برتے، انسان اپنی حقیقت میں جہل الانسان بنفسه، انسان کا اپنے آپ سے جاہل ہونا. وانزالها فوق منزلها، اور اس کی قدر و منزلت سے اس کو بڑا ثابت کرنا،
اس کی قدر و منزلت سے اس کے مقام کو بڑا سمجھنا، یہ تکبر ہے۔ تکبر کی تعریف کرتے ہوئے غزالی کہتے ہیں، هو استعظام النفس ورؤية قدرها فوق قدر الغير، اپنے نفس کو بڑا تصور کرنا اور اس کو اس کے مقام سے بڑھا دینا۔ اور بعض علماء نے یہ لکھا ہے، جہل الانسان بنفسه، انسان اپنے آپ سے جاہل ہو، وانزالها فوق منزلها، اور اس کی قدر و منزلت سے اس کو بڑا سمجھنا، یہ تکبر ہے۔ تکبر جس کے مختلف درجات ہیں، اَن يَكُونَ الْكِبَرُ مُسْتَقِرًّا فِي قَلْبِ الْإِنسَانِ، بس اوقات انسان کے دل میں تکبر ہوتا ہے۔ اَن يُظْهِرَ الْإِنسَانُ بِأَفْعَالِهِ مِنَ التَّرَفُعِ فِي الْمَجَالِسِ وَالتَّقَدُّمُ عَلَى الْأَقْرَانِ والانکار علی من یقصر فی حقه، اور بس اوقات انسان اپنے افعال کے ساتھ مجالس کے اندر رفعت کو ثابت کرنا چاہتا ہے اور اپنے ساتھیوں پہ تقدم کو واضح کرنا چاہتا ہے، اور کوئی بھی اس کے حق میں کسی قسم کی کمی کرے تو اس کے انکار میں عجلت کرتا ہے۔ اَن يَظْهَرَ الْكِبَرُ بِلِسَانِهِ كالدعاوي المفاخرة وتزكية النفس، اور بس اوقات انسان اپنی زبان سے فخریا دعوے اور فخریا کلمات پیش کرتا ہے، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بڑا ہی پاک باز ہے اور وہ بڑا ہی معاشرے کے لیے مہم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سرتاج رسل ہیں، اللہ مالک الملک ان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، سرتاج رسل وہ متبعین جو ایمان لانے والے ہیں ان کے ساتھ تواضع کا برتاؤ کیجئے۔ تکبر جس کی مذمت کو بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تکبر گناہ عظیم ہے۔ عیاض بن حمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ اوحى الی ان تواضعوا ولا يفخر حتى لا يفخر احد على احد، اللہ تعالی نے میری طرف اس بات کی وحی کی ہے کہ تم تواضع کو اختیار کرو، عجز و انکساری کو اختیار کرو، اور کوئی ایک دوسرے پہ فخر نہ کرے۔ ولا يبغي احد على احد، اور کوئی شخص دوسرے پر بغاوت بھی نہ کرے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو فرماتے ہیں، عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ان نوحا لما حضرت الوفاة دعا بنیه، نوح علیہ الصلاة والسلام جب اس دنیا سے رخصت ہونے لگے انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلایا، وَقَالَ إِنِّي آمُرُكُمَا بِسْنَيْنِ وَأَنْهَاكُمَا عَنِ اسْنَيْنِ، میں تمہیں دو چیزوں کا حکم دیتا ہوں اور دو چیزوں سے تمہیں روکتا ہوں، انہاکم عن الشرك والکبر، میں تمہیں دو چیزوں سے روکتا ہوں، ایک شرک ہے اور دوسرا تکبر ہے، وَآمُرُكُمَا بِلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، اور تمہیں دو چیزوں کا حکم دیتا ہوں، پہلی چیز لا الہ الا اللہ فإن السماوات والأرض وما فيهن لو وضعت في كفة الميزان ووضعت لا الہ الا اللہ في الكفة الأخرى
كانت لا إله إلا الله أرجح فيها. ولو أن السماوات والأرض كانتا حلقة فوضعت لا إله إلا الله لقسمهما. اگر زمین اور آسمان کو میزان کے ایک پلڑے میں رکھا جائے اور دوسرے پلڑے میں لا الہ الا اللہ کو رکھا جائے تو لا الہ الا اللہ زمین و آسمان سے بھاری ثابت ہوگا. اور فرمایا امرکما بسبحان اللہ وبحمدہ فانہا صلاۃ کل شیء. اور میں تمہیں دن دو چیزوں کا حکم دیتا ہوں، ان میں سبحان اللہ و بحمدہ، ان الفاظ کو دہراؤ. ان دو چیزوں میں سے سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد ہے. فإنها صلاة كل شيء، یہ ہر چیز کی نماز ہے. وبها يرزق كل شيء، اور انہی کلمات کے ساتھ ہر ایک کو رزق سے نوازا جاتا ہے. اللہ مالک الملک ہمیں بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بھی شرک سے بچنے والے اور تکبر سے گریزہ رہنے والے ہوں، اور ہر وقت اپنی زبان پہ لا الہ الا اللہ سبحان اللہ و بحمدی کا ورد جاری کرنے والے ہوں. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، تکبر بہت بڑا گناہ ہے. قرآن مجید میں اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، تکبر کرنے سے انسان کے دل پہ مہر لگ جاتی ہے. ارشاد ربانی ہے، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. اسی طرح اللہ تعالی مہر لگاتے ہیں، على كل قلب متكبر، ہر اس شخص کے دل پر جو تکبر کرنے والا ہے اور اپنے آپ کو جابر بنانا چاہتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، سیصیب امتی داء الامم الکبر والبطر، سیصیب امتی داء الامم الاشر والبطر والتکاثر والتشاحن في الدنيا والتباغض والتحاسد حتى يكون البغي. میری امت کو پہلی امتوں کی بیماریاں لگیں گی کہ ان لوگوں کے اندر دین سے ہٹنا، الاشر والبطر تکبر کرنا، اور کثرت کو حاصل کرنے کے لیے مقابلہ کرنا، اور دل میں حسد اور بغض رکھنا حتیٰ کہ بغاوت پر اتر آئیں گے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، اگر معاشرے کے افراد تکبر کو اپنا وطیرہ بنا لیں تو یہ ایک ایسی مہلک بیماری ہے جس سے شریر لوگوں کا نیک لوگوں پہ تسلط ہو جائے گا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مشت امتی مطیطا، جب میری امت مطیطا چلے گی، یعنی التبختر، یعنی بالتبختر ومد اليدين في المشي، کہ ایک انسان دونوں ہاتھوں کو چلتے وقت لمبا کر کے کھول کے چلے گا،
اور توختر کرتے ہوئے چلے گا لوگوں پہ اپنی فوقیت ثابت کرنے کے لیے. وَخَدَمَهَا أَبْنَاءُ الْمُلُوكِ اور اس امت کی خدمت بادشاہوں کی اولاد کرے گی. ابناء فارس والروم فارسیوں رومیوں کی اولادیں. سلط شرارها على خيارها تو پھر نیک لوگوں پہ برے لوگ مسلط کر دیے جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرمایا کہ تکبر یہ ایک مہلک بیماری ہے. فرمایا تین چیزیں نجات دلانے والی ہیں اور تین چیزیں ہلاک کر دینے والی ہیں. اما المہلکات رہی وہ تین چیزیں جو ہلاک کر دینے والی ہیں. فشح مطاع ایک شخص بخیلی والا ہو اور کہے کہ بالکل ٹھیک ہے اور اسی کی پیروی کرتا ہو. وہوا متبع ایک شخص اپنی خواہش کا غلام ہے اور پھر اس کی اتباع بھی کرتا ہے. واعجاب المرء بنفسه اور کوئی آدمی معجب بنفسه ہی ہو کہ میرے جیسا کوئی نہیں ہے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ مالک الملک فرماتے ہیں تکبر کرنے والا تو نقصان اٹھاتا ہے, خسارہ پانے والوں میں سے ہے. ارشاد ربانی ہے واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد وہ لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں جو تکبر کرنے والے ہیں اور جو عناد رکھنے والے ہیں دین اسلام کے ساتھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا کہ تکبر یہ تو انسان کی بے وقوفی کی علامت ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من آدمی الا فی رأسه حکمة بید ملک کوئی بھی انسان ہے اس کی حکمت و دانائی اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کے ہاتھ میں دی ہوئی ہے. فَإِذَا تَوَاضَعْ قِيلَ لِلْمَلَكِ جب وہ تواضع اختیار کرتا ہے تو فرشتے سے کہا جاتا ہے ارفع حکمته او حکمته اس کی حکمت و دنائی اور اس کی لگام کو اٹھا لو. وَإِذَا تَكَبَّرْ اور جب وہ تکبر کرتا ہے قِيلَ لِلْمَلَكِ دع حکمته تو فرشتے سے کہہ دیا جاتا ہے اس کی حکمت و دانائی کو ختم کر دو. اللہ مالک الملک سے دعا ہے اللہ مالک الملک ہمیں تواضع اور عز و انکساری سے نوازے اور ہمیں ہر قسم کے تکبر سے محفوظ فرمائے تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے انعام یافتہ لوگوں میں شامل ہو سکیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.